بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک کیا ہے ان تین آیات کے بارے میں جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ تین آیاتوں میں اللہ کا اسم اعظم ہے جس کے ذریعے دعا کی جائے تو رد نہیں ہوتی. مطلب قرآن پاک میں تین آیات ایسی ہیں جن میں اللہ کا اسم اعظم ہے، اگر ان کے ذریعے دعا کی جائے تو رد نہیں ہوتی. ایک اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یعنی ایک آیت الکرسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 2، آیت الکرسی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 اور سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 111. یہ تین آیات ایسی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم یوز ہوتا ہے، اگر ان کے ذریعے دعا کی جائے تو وہ رد نہیں ہوتی. اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ یاد کر لیں، اگر اور نہیں یاد تو کم سے کم آیت الکرسی سب کو ہی یاد ہوتی ہے، اس کے ذریعے آپ دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرے گا. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.